वेलकम बैक। और अब यहाँ पर चलेंगे अपने सेगमेंट फेसेस ऑफ एक्सचेंज की जानिब। वेलकम बैक जनाब। और आज जो मेरे साथ फेसेस ऑफ एक्सचेंज मौजूद है उनका तारुफ आपके साथ करवाती हूँ, लेकिन यकीन मानिए कि अपनी अपनी कैपेसिटी में वो भरपूर काम सोसाइटी के लिए कर रहे हैं। और आज जो शख्सियात है उनका ताल्लुक कानून से भी है और कानूनी राइट्स की भी मुल्क में बात करते हैं। जब अदालती निज़ाम की बात आए उस हवाले से भी काम कर रहे हैं। और एक्सचेंज प्रोग्राम में स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से अमेरिका जा चुके हैं, वहाँ से जो नॉलेज और एक्सपीरियंस गेन कर वापस आए, किस तरह वो यहाँ पर यूटिलाइज़ करें इन्हीं से हम जानते हैं। मेरे साथ मौजूद है ज़फ़र इकबाल कलानौरी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका। एडवोकेट है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, आर्टिवेटर है, मीडिएटर हैं, वाइट कॉलर क्राइम इन्वेस्टिगेशन है, रिफॉर्मिस्ट हैं, लीगल सिस्टम के इसके अलावा पढ़ाते भी हैं या यूथ से भी बहुत कनेक्टेड रहते हैं। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि अक्सर जब हम ये बात करते हैं कि पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में इंसाफ की ताख़ीर है या फिर किन रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, उस पर एक्चुअली ज़फ़र साहब जो हैं वो काफ़ी काम कर रहे हैं। वो क्या काम है वो हम इन्हीं से जानेंगे। और इनके साथ मौजूद हैं मेरे साथ मैरी जेम्स गिल, ह्यूमन राइट्स लॉयर हैं, एक्टिविस्ट हैं, पॉलिटिकल लीडर हैं, फाउंडर हैं स्वीपर्स आर सुपर हीरोज़ की। एक ऐसी कैंपेन यूनिक थी जिसने अवेयरनेस दी सैनिटेशन वर्कर्स के हवाले से, और इनकी इस कोशिश को काफ़ी इंटरनेशनली रिकगनाइज भी किया गया। और भी इसके अलावा मुख्तलिफ इंटरनेशनल और नेशनल मीडिया आउटलेट्स में इनके काम को हाईलाइट किया जाता रहा है। और आजकल मज़ीद क्या काम कर रही हैं वो भी आपको बताऊंगी। लेकिन हमारी जो एक नेशनल बॉडी है सेंट्रल पंजाब की, उसकी एग्जीक्यूटिव मेंबर भी ये हैं। वेलकम टू द शो मैरी। सर आपसे मैं शुरू करती हूँ। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स, ये वो चीज़ है जिससे एक्सेप्टेंस बहुत लेट मिली पाकिस्तान में, बट यू आर वन ऑफ दोस्त जिन्होंने इसको इनिशिएट भी किया और सक्सेसफुली लॉन्च भी कर रहे हैं। क्या समझते हैं आप, कितना ज़रूरी था ये हमारी सोसाइटी के लिए? देखिए 27 बरस पहले की बात है। पहली दफ़ा मुझे अमेरिकन ने जब अमेरिका इनवाइट किया, देयर वर सम टॉप क्लास अटर्नीज एंड जजेस हु केम टू पाकिस्तान, दे वर 13 नंबर। उन्होंने पूरा पाकिस्तान विज़िट किया और एंड ऑफ द विज़िट उन्होंने कुछ लोगों को सिलेक्ट किया कि आप अमेरिका आएँ। हमने एक नया निज़ाम बनाया है जिसमें आउटसाइड द कोर्ट सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स करते हैं। तो मेरे साथ 5 जजेस गए थे और आई वॉज द ओनली लॉयर हु वाज सिलेक्टेड। जब हम वहाँ गए तो हमने एक्चुअली जब इसको देखा होते हुए तो ये हैरानकुन बात थी। दुनिया भर में अल्टरनेटिव्स होते हैं, एडीआर किसी ना किसी फॉर्म में है, जैसे मसालियत हो गई, जैसे जरगा हो गया, लेकिन अमेरिकन को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इसको इंस्टीट्यूशनलाइज उन्होंने किया है, क्योंकि उन्होंने भी सिस्टम एडवर्सोरियल इनहेरिट किया था ब्रिटिशर्स से जैसे हमने किया। अब वहाँ पे बैकलॉग हो गया, लोग साल साल वो तरस रहे हैं, पीपल आर वेटिंग फॉर देयर केसेस टू बी हर्ड फॉर डेज, वीक्स, मंथ्स एंड ईयर्स। वो कहते हैं कि माना ना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन हक हम हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। डिलेड जस्टिस इज़ नो जस्टिस एट ऑल। ऐसी सूरत हाल पाकिस्तान को भी दरपेश थी। जब हम वापस आए हैं वहाँ से ये सीख कर, तो मुझे एक चीफ़ जस्टिस थे और उनका नाम है एजाज निसार, वो चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के भी जज रहे हैं। उन्होंने पूछा कि हमारे सिस्टम में तो ये कहीं पे लीगल बैकिंग नहीं है, किसी तरह से हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो मैंने उनको आइडिया दिया कि हमारा फैमिली कोर्ट्स एक्ट जो है उसके अंदर प्री ट्रायल रिकन्सिलेशन और पोस्ट ट्रायल रिकन्सिलेशन का कॉन्सेप्ट है। तो हमने फैमिली केसेस को सबसे ज़्यादा पहले चूज़ किया। 4 चीफ जस्टिस के साथ इन्हें रो मैंने काम किया है और अमेरिकन हमें सपोर्ट कर रहे थे इस पर। और अमेरिका से जो हमारे ट्रेंड मीडिएटर्स बनाने के लिए एक एफ़र्ट की गई कि मास्टर ट्रेनर्स ने यहाँ पे एक्रेडिटेशन की, लाहौर अमेरिकन सेंटर में ऑनलाइन भी की, और वो हमने कुछ जजेस को केयरफुली सिलेक्ट किया और हमने जजेस को एज ए मीडिएटर इस्तेमाल किया। बहुत ज़्यादा सपोर्टर थे शेख रियाज साहब, इसके जो बाद में चीफ जस्टिस आए हैं, फिर मियाँ अल्लाह नवाज़ साहब ने और राशिद अजीज़ साहब ने, देवर ग्रेट सपोर्टर्स। हमने पहले फैमिली केसेस को ऐड किया, उसके बाद हमने लैंड और टेनेंट डिस्प्यूट्स किए, फिर हमने नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स कमर्शियल केसेस को भी ऐड किया। इट वाज अ ह्यूज सक्सेस। बिलीव यू मी कि 40 साल पुराना मुकदमा 1 घंटे 1.5 घंटे में रिजॉल्व हो रहा था। वो होता ये था कि एक कैजुअल सेटिंग होती है जिसके अंदर एक फैसिलिटेटर होता है जो मीडिएटर है, और नेसेसरीली ये नहीं है कि वो वकील ही हो, उसकी ट्रेनिंग बहरहाल ज़रूरी है। तो इट डिड मिरेकल्स और हमारे कुछ 70% केसेस आउट ऑफ कोर्ट सेटल होने लग गए। जैसे दुनिया में होता है कि चीज़ों के अंदर इंस्टीट्यूशनलाइज करते हैं और कंसिस्टेंसी होती है, लेकिन हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली किसी शोबे में भी ऐसा नहीं है
ایک پولیٹیکل بندہ اگر کوئی ڈیسیجن لے دوسرے نے اس کو انڈو ضرور کرنا ہے. بالکل ایسے ہی چیف جسٹس جو لاہور ہائی کورٹ اسپیشلی میں کہوں گا جن سے میں نے ڈیل کیا تھا, سب سے بڑا ہائی کورٹ ہے, 85% لٹیگیشن یہاں پہ ہے. تو چیف جسٹس پروونشل ہائی کورٹ کا بہت پاورفل ہوتا ہے. اگر وہ انقلابی ہو اور وہ کچھ چاہے تو بہتری ہوگی, اگر دوسرے آنے والا ان کے ساتھ نہیں ہوگا تو بات نہیں بنے گی. میں نے یہ جو تجربہ حاصل کیا تھا جو امریکنز کے کی مہربانی ہے کہ پہلے ہم ایکریڈیٹڈ میڈیٹر بنے, پھر ہم ماسٹر ٹرینر بنے, پھر ہم نے اس کے اوپر کورسز ڈیزائن کیے, پھر ہم نے لوگوں کی ایکریڈیٹیشن کی ہے. اور وہ پروگرام ہم نے جب رن کرنا شروع کیا تو ہم نے پہلے لاہور چیمبر کے اندر ایک سینٹر بنا دیا. بڑی کامیابی سے وہ بزنس ڈسپیوٹس کو ریزالو کر رہے ہیں. اور بزنس مین ٹائم از منی, اور جس ملک کا سسٹم کسی ڈسپیوٹ کو ریزالو نہیں کرتا, دس از ڈس انسینٹیو ٹو انویسٹمنٹ. وہاں لوگ کیوں انویسٹمنٹ کریں گے؟ تو ہم نے بزنس مین کو قائل کیا وہ ادھر لگنے. ہوتے ہوتے ایک صاحب آئے, ان کا نام ہے منصور علی شاہ صاحب, میں ضرور ان کا نام لوں گا, وہ چیف جسٹس پاکستان بھی بنیں گے. انہوں نے مجھے ایڈوائزر اینڈ کنسلٹنٹ لگایا ADR پہ, اور ہم نے یہاں پہ کچھ ججز کو سلیکٹ کر کے 169 ججز کی ایکریڈیٹیشن کی ہے, اور پورے پنجاب میں 36 ڈسٹرکٹ کے اندر 36 ADR سینٹرز بنائے, اور یہاں پہ ایک ورلڈ بینک کا بھی پروجیکٹ لگا ہوا ہے. اس بار تو تمام طرح کے کیسز تھے کیونکہ 2 نئے لاز جو ہیں وہ ADR پہ آ چکے. میں فارچونیٹلی جو بات امریکہ سے سیکھی, یہاں پہ ہم نے سوسائٹی کو پے بیک کر رہے ہیں, تو میں نے لاز بھی ڈرافٹ کیے ہیں. ایک لا ہے ADR ایکٹ 2017, یہ اس کیپٹل اسپیسیفک ہے. پنجاب کا 2019 کا لا جو ہے ADR پنجاب, وہ میں اس کا خالق ہوں, میں نے اس کے رولز بھی بنائے. حالانکہ آپ دیکھیں کہ ایون یہ جو سابقہ چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب یہاں پہ لوگوں کے کیسز ریزالو کر رہے تھے, موسٹ آف دی ٹائم ہی واز ڈوئنگ میڈیشنز, اور وہ ریزالو کر رہے تھے. اب کئی اور شعبوں میں جیسے قاسم صاحب جو ہیں, وہ قاسم علی شاہ صاحب اور انوار الحق صاحب, جو دونوں میرے شاگرد ہیں اس کام میں, وہ بڑا اچھا مصالحت کا کام کر رہے ہیں. کمیونٹی لیول پہ میڈیشن کرنے کی ضرورت ہے. مصالحین کا کنسیپٹ ہے لوکل گورنمنٹ کے اندر ہے, وہاں کے لوگ کر سکتے ہیں. بلکہ اپنا اس کام کا انہوں نے ذکر بھی کیا, ہمارے شو میں بھی آئے ہوئے تھے. واقعی بہت ضروری ہے کہ اگر جو کچھ معاملات نہیں سیٹل ہو پا رہے عدالتی طریقے سے, اگر آپ انہیں ایک اچھے کاز اور ایک اچھے فیتھ کے ساتھ چار دیواری میں نپٹا دیں تو وہ بھی کوئی بری چیز نہیں ہے. اچھا میری, ہیومن رائٹس لائر ہیں آپ, پولیٹیکل لیڈر ہیں, بڑی سکسیزفل آپ کی سوئپ ہزار سپر ہیروز کی کیمپین چلی اور انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہوئی. اب سوچا ہے کہ کچھ اور اس طرح کی کیمپین کی جائے, یا پھر سینسٹیو ہارٹ میں اور کیا کچھ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں جس پہ آپ کام کرنا چاہتی ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو اٹس اے گریٹ آنر ٹو بی ہیئر ایز فیسز آف ایکسچینج, اور یہ میں ضرور یہ شیئر کرنا چاہوں کہ ہاؤ اٹ اسٹارٹیڈ, اور اس ایکسچینج کا بہت ہی امپورٹنٹ اس کیمپین کا جو آج جس پر ہم بات کر رہے ہیں. اینڈ پیپل آر دے ہیو اسٹارٹیڈ نوٹسنگ ایون کہ ابھی جو ریسنٹ ہماری اچیومنٹ ہے, ایک پالیسی جو لیول پہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ چینجز ہیو اسٹارٹیڈ ہیپننگ. لیکن اس سارے سب کی شروعات جس دوران میں ہوئی, اور سارا اس میں یہ 2017 کی بات ہے. آئی واز آلریڈی لکنگ, ایک ڈیتھ انسیڈنٹ ہوا تھا بہت ٹریجک, عرفان مسیح کا, ایک سینیٹری سپروائزر تھے, عمر کوٹ میں ان کی ڈیتھ ہوئی, جون 2017 کی بات ہے. اور اس سے اٹ اسٹک ٹو مائی مائنڈ کہ یہ کوئی ایک انسیڈنٹ نہیں ہے, یہ تو ہائی لائٹ ہو گیا. لیکن روز کا جو کام ہے, لوگ جو صفائی کا کام کرتے ہیں, خاص طور پہ سیور کی صفائی کا کام کرتے ہیں, بڑا اہم کام ہے. لیکن یہاں پر نہ تو کبھی اس پر بات ہوئی ہے, کبھی کوئی اس پر ویزیبلٹی نہیں ہے. تو کیا اس پر کیا ہونا چاہیے؟ اور پھر جو لیجسلیٹو فیلوشپ پروگرام تھا اکتوبر میں, مجھے امریکہ جانے کا موقع ملا, اور جو میرا ایکشن پلان تھا وہ اسی پر بیس کرتا تھا. انڈیا میں اس پر لیجسلیشن ہوئی تھی ایک 2012 میں, جس میں مینول اسکیونجنگ کو بین کرنے کی, اور میں اسی آئیڈیا کے ساتھ میں ایکسچینج پروگرام پہ گئی کہ یہ ایک ایسی پریکٹس ہے جس کو بین ہونا چاہیے. لیکن جو وہاں پر میں نے ایکسپیرینس کیا, اور میری چونکہ پلیسمنٹ فلاڈیلفیا میں تھی, اینڈ دس از ویری فارچونیٹ کہ مجھے اس جگہ پہ رہنے کا, کام کرنے کا, ان لوگوں کے ساتھ موقع ملا جہاں پر بہت بڑی آبادی جو ہے وہ افریقن امریکنز ہے, اور ان کی ایک ہسٹری ہے. جو جس طرح سے ان کی سیگریگیشن تھی, سبجوگیشن تھی, وہ سارا اس سے پہلے تھوڑا اندازہ تو تھا جو لٹریچر میں پڑھا تھا کہ کس طرح سے ان لوگوں کے ساتھ ایک ریشل ڈسکرمنیشن کا ایک ایلیمنٹ تھا. لیکن وہ بہت سملر تھیں چیزیں جو یہاں پر بہت سے ایسے طبقات کے ساتھ کی جاتی ہیں جن کو ہم جو کاسٹ بیسڈ ہے, ڈسکرمنیشن ہے, انٹچبلٹی ہے, لوگوں کے ساتھ چھوٹ چھات کا سلوک کیا جاتا ہے, اور اسی سوسائٹی میں کیا جاتا ہے, لیکن اس پر بات نہیں کی جاتی. تو یہ جو کمپیریزن تھا, اس نے بہت ہی توجہ دلائی اس طرف کہ یہ کس طرح سے امریکن سوسائٹی نے اس کو ڈیل کیا ہے, اسٹگما کو. اور وہاں پر بھی جو سب سے بڑی جو میمفس کی کیمپین ہے, جس سے بہت حد تک انسپائرڈ ہے یہ کام, آئی ایم اے مین, جو سینیٹیشن ورکرز نے
ایک اسٹرائک کی تھی 2 سینیٹیشن ورکرز کی ڈیتھ پہ, اور اس کے بعد جو کنگ مارٹن لوتھر جونیئر تھے ان کی جو اسیسینیشن بھی اسی اسٹرائک کے دوران ہوئی تھی. تو یہ بڑی اسٹرائکنگ جو سملیرٹیز تھیں جس نے ڈرا کی اٹینشن اس کام کی طرف. اور پھر جب میں واپس آئی تو یہ دس از ہاؤ دس کیمپین کیم ان ٹو بینگ, کیونکہ اس سے پہلے جو ساؤتھ ایشیا میں ایک نیریٹو ہے کہ یہ ایک گندا کام ہے, اس کام میں جو لوگ جو یہ کام کر رہے ہیں ان کو ڈسکریج کریں کہ وہ یہ کام نہ کریں اور کسی اور آکوپیشنز پہ جائیں. آفٹر کمنگ بیک فرام دس ایکسچینج پروگرام تو یہ بالکل ایک اپوزٹ جو آئیڈیا جس کے ساتھ کریٹ کیا گیا کہ اف دوز ورکرز آر گیون ڈگنیٹی, ان کو سیفٹی دی جائے, ان کو پروٹیکشن ملے جو ان کا بنیادی حق ہے ایک امپورٹنٹ ورک فورس کے طور پہ, تو بہت حد تک امکانات ہیں کہ یہ اس کام کو جب تک, کیونکہ اس کام کو عزت نہیں ملے گی, اس ورکر کو عزت نہیں ملے گی, تو یہ اس کام کو یہ گندا کہہ کے اس سے جان چھڑانا تو اٹس ناٹ وائز, کیونکہ کسی نے تو یہ کام کرنا ہے. اور اسی کے لیے یہ آئیڈیا جو ڈگنیٹی کا تھا کہ یہ ڈگنیٹی آف ورکرز جو ہے یہ سب سے پہلی بات ہے. اور پھر اسی کے اگلے جو کچھ بہت اور ریسرچ کا کام ہوا, اس پہ بات ہوئی, اور یہ سپرز آر سپر ہیروز کیم ان ٹو بینگ. اور صرف یہ نہیں کہ ایک اویئرنیس تھی, بلکہ لیٹر آئی واز آئی اپلائڈ فار الومنائی اسمال گرانٹ, اور اس گرانٹ نے although اٹ واز اے ویری اسمال گرانٹ, لیکن اس گرانٹ کے نتیجے میں جو امپیکٹ تھا, جو اویئرنیس ریزنگ کا کام تھا, اور پھر ریسرچ جو اسٹڈی ہم نے پبلش کی انڈر دیٹ گرانٹ, وہ ریسرچ اسٹڈی اس وقت پاکستان میں واحد پائنیئر اسٹڈی ہے, اور دنیا میں اس کو جتنے گلوبل ادارے جو گلوبل انیشیٹو ابھی سینیٹیشن ورکرز کا چل رہا ہے, جس پہ ILO, WHO, ورلڈ بینک, واٹر ایڈ کام کر رہا ہے, اس میں یہ ورکرز کی پروفائلنگ کے لیے اٹ ہیز بین چوزن ایز ون آف دا 4 اسٹڈیز فرام اکراس دا ورلڈ. تو یہ ایک امپیکٹ جو اس ایکسچینج پروگرام سے, اور اٹس اسٹل گوئنگ آن, ڈیفینیٹلی دیر آر ادر تھنگس آئی واز ڈوئنگ بفور دیٹ, جینڈر پہ کام ہے, ادر ولنریبل پاپولیشن جس پہ ٹرانس کمیونٹی بچوں کے ساتھ رہا ہے کام. لیکن اس اسپیسیفک ایشو کو لے کر ہم باقی بھی جو ورکنگ کلاسز ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر جو ولنریبل گروپس ہیں. یہ بات تو بالکل صحیح میری نے کی کہ بہت انڈیفرنٹ ایٹیٹیوڈ ہمارا ہو جاتا ہے, حالانکہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ وہ کتنا بڑا کام ہمارے لیے کر رہے ہیں, اور اگر وہ یہ کام نہ کریں تو ہمارے لیے کتنی مشکلات ڈیلی لائف کے اوپر ہی کھڑی ہو جائیں. بٹ وی ایز اے نیشن کبھی ہوتا ہے ایسی کمیونٹی میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جب وی اسٹاپ گیونگ رسپیکٹ ٹو ایچ ادرس. تو دی پرابلم از کہ رسپیکٹ اور عزت دینی چاہیے, چاہے کوئی بھی طبقہ ہو, کوئی بھی کلاس ہو, ہر طرح کی بیریئرز اور باؤنڈری سے بالاتر ہو گئے. اچھا سر, مجھے یہ بتائے گا, EDR جب آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ڈسپیوٹس ہے, لوکلی اور جنرلی پبلک کے اندر کتنا ایکسیپٹیڈ آپ کو لگتا ہے آج ہے یہ جی ٹیسٹڈ اینڈ ٹرائیڈ ہے, اور لوگ اس کو بہت لائک کرتے ہیں. میں نے تو اس پہ بہت سارے سرویز کنڈکٹ کیے. پیپل ہو آر سفرنگ دا پینگز آف دا سسٹم. اصل تو وہ لیٹیگنٹ ہے نا جس کے لیے یہ سارا عدالتی نظام بنایا گیا. میں بطور وکیل کے, ہم بطور ججز کے, ان کو انصاف فراہم کرنا, ان کے لیے تو دادا مقدمہ دائر کرے پوتے کو شاید جا کے کبھی انصاف مل جائے, تو وہ تو بالکل اس سے خوش نہیں ہے. تو جب ان کو انصاف ملتا ہے اور اتنا سہل اور سستا ملتا ہے, ان سے ہیپی کوئی بھی نہیں ہوتا. تو اصل میں تو جو اب موجودہ چیف جسٹس ہیں, میں ان کے بہاف پہ یہ بات کر رہا ہوں, عمر بندیال صاحب, کیونکہ میں ان لوگوں کے ساتھ قریبی طور پہ کام کرتا ہوں. وہ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں, اور ان کا تو نعرہ یہ ہے کہ میں نے جو تاخیر کو ختم کرنا ہے. آئی ایم شیور کہ اگر ان کے ساتھ کلوزلی کام کیا جائے تو یہ جوڈیشل سسٹم کے اندر سے بھی ایک راستہ نکلے گا. جو مقدمے عدالتوں میں نہیں گئے, لیکن گورنمنٹ لیول پہ کام کرنے کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ حکومتیں جو ہیں وہ یہ بات نعرے تو لگاتی ہیں, تاخیر سے کیا ہوا انصاف کیا ہے. دیکھیں ایون یہ جو گھپلے کے کیسز ہیں, آپ اگر کوئی گناہ گار ہے اس کو سزا دیجیے, اگر کوئی بے گناہ ہے اس کو بری کیجیے. ٹائم لائن جس چیز کے اندر نہیں ہوتی اس کا کبھی کوئی رزلٹ نہیں نکلتا. ابھی پنجاب کے اندر نئی ہم نے ایک سول پروسیجر کوڈ لکھ دی ہے جس کے اندر مینڈیٹری ریفر ٹو ADR بھی ہے, اور اس میں کیس مینجمنٹ ہے. ہر چیز کو کرنے کا ایک ٹائم ہے, 6 ماہ سے زیادہ نہیں لگیں گے اگر آپ مقدمے کو اس طرح سے ختم کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ایک پارٹی کا مفاد تو لمبا کرنے میں ہے. اور جب 90% کیسز ایسے ہیں جو اچھے کینڈیڈیٹ ہیں جنہوں نے ADR سے ریزالو ہو جانا ہے, جو باقی 10% رہ جائیں گے, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. کیسز کم ہوں گے اور ٹائم لائن ہوگی تو وہ بھی سسٹم ڈیلیور کرنا شروع کر دے گا. ورنہ لوگ اب قانون کو اپنے ہاتھوں میں لے رہے ہیں, اور لوگ گلی محلے کے اندر انصاف کرنا چاہ رہے ہیں. وہ بہت بری بات ہے, کیونکہ پھر تو گن انصاف کرے گی. حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کہا ہے کہ ظلم کا معاشرہ جو ہے نا وہ نہیں رہ سکتا, کفر کا معاشرہ رہ سکتا ہے, اور جس معاشرے کے اندر انصاف نہیں ہوتا وہ ظلم کا معاشرہ ہے. قرآن پاک کہتا ہے الصلح الخیر,
सुलह में खैरियत है। अगर झगड़ा हो जाए दोनों फ्री कैन से एक डालें। तो ये हर मुल्क के अंदर ये वाली चीज़ें ट्राइड हैं। अब तो इंग्लैंड के अंदर केसेस सेटल हो रहे हैं, इंडिया के अंदर लोक अदालत का कॉन्सेप्ट है, बड़ा कामयाब है। मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से यंग लॉयर्स को ये मैसेज देना चाहता हूँ, व्हाई यू वांट टू बिकम लॉयर्स ऑल द टाइम। अब आप ये एक नया फील्ड आ गया है जिसके अंदर बड़ा सवाब का काम है। मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर कम से कम कोई 15,000 मुकदमे लड़े होंगे लिटिगेशन में। बताए ना, आप अगर सवाब का काम करें तो एक नॉर्मल यंग लॉयर जो है उसको तो ये चाहिए होगा ना कि उसे रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा हो किसी ना किसी तरह, उसकी भी कोई ऑप्शन इसमें है? जी बिल्कुल, उसके अंदर भी ऑप्शन है। देखिए, जो लोग कमर्शियल केसेस डिसाइड करते हैं वो बहुत अच्छे पे मास्टर्स हैं और वो बहुत अच्छे पैसे देते हैं। दूसरा, मैं बताऊं लॉयर्स को एक बात है, हमें हमारी फ़ी पाकिस्तान में अप फ्रंट मिल जाती है। यहाँ तो मुझे अपनी फ़ी अप फ्रंट मिल गई है, उसके बाद अगर मेरा मुकदमा जल्दी रिजॉल्व हो जाएगा तो मेरे चैम्बर में वो मुकदमा ज़्यादा देर क्यों रहना चाहिए। और आफ्टर ऑल ये जो मीडिएटर्स हैं, दो दूसरे शोबे के लोग भी बड़े कामयाब मीडिएटर्स होते हैं, बट बिलीव यू मी 80% दुनिया भर में जो मीडिएटर कामयाब हैं वो लॉयर्स हैं। क्योंकि जज अच्छा मीडिएटर नहीं है, वो तो एक जजमेंट देता है, जबकि मीडिएटर वो आखिरी बंदा है जो फैसला करता है, वो तो फैसिलिटेटर है। तो इस फील्ड के अंदर काम करने के लिए यंग लॉयर्स के लिए बहुत ज़बरदस्त ऑप्शंस हैं। और अब जबकि दुनिया भर में कमर्शियल एक्टिविटी हो रही है, जैसे CPAC ही है, आप इनिशियल स्टेज पे कहें कि अगर डिस्प्यूट हुआ तो इसे कमर्शियल मीडिएशन के ज़रिए से रिजॉल्व करेंगे। अगर आपने ये मीडिएशन क्लॉज रख ली तो वो आफ्टर ऑल वही वाला लॉयर्स करेंगे, लेकिन उनकी ट्रेनिंग करने की ज़रूरत है। मैं आपके इस प्रोग्राम के तवसत से ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि हम सारे के सारे क्योंकि बेनिफिशियरी हैं और सोसाइटी को पे बैक करना है, हम यहाँ पे कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम्स शुरू करते हैं। हम यहाँ पे कोई मॉडल किस्म की कोई कम्युनिटी चूज़ कर लेते हैं, उसके अंदर हम जाके लोगों के डिस्प्यूट रिजॉल्व करते हैं। देखें, डूइंग इज़ यू नो एक्सपीरियंस समथिंग कि जिससे आपको पता चलता है कि मैं करके देखें रिजल्ट है। और हर वो शाम जब मैं किसी का झगड़ा निपटा के सोता हूँ, मुझे नींद बहुत अच्छी आती है। क्या मैं इसलिए वकील बनाऊँ कि लोगों के झगड़े बढ़ाऊँ, उनको टेक्निकलिटी में डालूँ? इस तरह का रिस्क हराम है। वही रिस्क ठीक होता है जिसके अंदर कम्युनिटी का भला हो, लोगों का भला हो, उनकी दुआएं लीजिए और उसके अंदर आपको हलाल का रिस्क भी मिलेगा, वो भी बहुत है। बिल्कुल सही। अच्छा, मैरी बीइंग अ वुमेन लॉयर आल्सो ह्यूमन राइट्स, तो ख़वातीन के लिए स्पेसिफिकली कुछ करना चाहती हैं, स्पेशली वो जो अपने राइट्स के लिए अवेयर नहीं हैं या फिर उस तबके से हैं जो कि बहुत ज़्यादा लीगल एसेस नहीं रख सकती, अवेयरनेस नहीं है, सोर्सेज नहीं हैं? फॉर्चुनेटली सिंस आई बिकेम अ लॉयर 2007 में मैं लॉ ग्रेजुएट किया, तो उसके बाद से ही एक जो जेंडर जो है वो मेरा रहा है, बहुत इंटरेस्ट रहा है शुरू से। कमिंग फ्रॉम माइनॉरिटी कम्युनिटी, जो सफरिंग है उनकी वो डिफरेंट है। हम ओवरऑल जब वुमेन इश्यूज़ की बात करते हैं, बहुत सारे गवर्नमेंट हम देखते हैं कि इनिशिएटिव्स एंड वुमेन हैव बीन एबल टू ग्रैब स्पेस यू नो व्हेन इट कम्स टू पब्लिक स्पेसेस या उनके लेजिस्लेटिव और पॉलिसी फ्रेमवर्क में। लेकिन मुझे हमेशा से ये कमी महसूस हुई है कि जो ख़वातीन जो दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखती हैं, उनके मुतालिक ना तो कवानीन हैं बेहतर कवानीन जो उनको उनके चाहे फैमिली लॉज की बात है, इनहेरिटेंस का मसला है, उनकी बाकी जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल हैं, उनको उस तरह से केटर नहीं करता। तो तब से जो ऑर्गेनाइजेशन भी है उसका पर्पस भी ये था कि पहले तो प्रो बोनो लीगल असिस्टेंस जो है, चूँकि अभी बहुत बेहतरी है सूरत हाल, बट बैक दैन जो हमारे मुस्लिम लॉयर्स थे उनको ये भी नहीं पता था कि तलाक का तरीकाकार क्या है, इनहेरिटेंस जो है एक फ़र्क कानून के तहत आती है। हमारे जजेस साहिबान ऐसे होते थे जो मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस के अंडर ही वो एक मसीही तलाक कर देते थे, तो ये लेवल था। लेकिन अभी भी और जो एडवोकेसी है उसमें आई कीप आस्किंग जो हमारे स्पेशली लॉ स्कूल्स हैं जहाँ पे मौका मिलता है कि ये जो अभी हमारे पास सिख मैरिज एक्ट भी है, हमारे पास हिंदू मैरिज भी है, और वो डायरेक्टली ख़वातीन की प्रोटेक्शन के लिए ज़रूरी है कि उन पर बेहतर हमारे पास बेहतर कवानीन हो और बेहतर अमल दरामद हो। तो वो कवानीन चूँकि पढ़ाए नहीं जाते वकला को, उनको तभी अंदाज़ा होता है जब वो प्रैक्टिस में आते हैं। तो मेरा ख्याल है ये तो एक्सक्लूजन का एक लेवल है पॉलिसी पर भी और लीगल साइड पर भी कि सर्टन कम्युनिटीज़ जो कि इसी मुल्क का हिस्सा हैं, चूँकि हमारे पास पर्सनल लॉज हैं, सिविल लॉ नहीं है, हर एक का उसका जो सेक्ट का उसके मज़हब के मुताबिक कानून का इतलाक़ होता है। तो ये एक रहा है। मुझे जब 5 साल असेंबली में भी काम करने का मौका मिला तो बहुत हद तक इस पर रहा, और जितना भी क्रिश्चियन फैमिली लॉज पर और हिंदू मैरिज पर काम करने का मौका मिला उसके पीछे भी यही सोच थी कि इन ख़वातीन को जिनके बारे में अमूमन बात नहीं होती, जो इनिशिएटिव्स हैं एग्जिस्टिंग उसमें उनके लिए कोटा नहीं है या कोई उनके लिए ख़ास जगह नहीं है, तो ये जो माइनॉरिटी वुमेन हैं उनकी एम्पावरमेंट के लिए
کریں. تو کافی کام اس پہ ہوا ہے. ابھی ریسنٹلی 2 اسٹڈیز ہیں, ریسرچ اسٹڈیز ہیں وہ کنڈکٹ کی ہیں جس پہ انٹرسیکشنالٹی ہے کہ ناٹ جسٹ ایز اے وومن بٹ کمنگ فرام اے ڈفرنٹ فیتھ how there is this discrimination that they face every day. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ مزید گفتگو کرنے کی ضرورت ہے اور اس کو پبلک ڈسکورس کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے ان خواتین کو. بہت شکریہ میری جیمز کے آپ کا, بہت شکریہ سر آپ کا بھی, ظفر اقبال کلنوری صاحب آپ کا بھی. تو جناب یہ وہ فیسز آف ایکسچینج ہے جو اپنے اپنے انڈیویجول کیپیسٹی میں کمیونٹی میں بہتری لانے کے لیے, چینج لانے کے لیے کام کر رہے ہیں. تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ کچھ نہ کچھ سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے, اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے ضرور کچھ کیجئے. یہاں پر میں ایک بریک لوں گی اور انہیں کہوں گی خدا حافظ, آپ نے کہیں نہیں جانا.